बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़ में हूँ आपके साथ फ़ाइज़ा शराज़ी। नाज़रीन, हमारे मुल्क की सियासत नामुमकिनात में से मुमकिनात का और मुमकिनात में से नामुमकिनात का नाम है। कल हमने देखा कि कौमी असम्बली में जो अपोजिशन लीडर है महमूद खान अचकज़ई साहब, उन्होंने हुकूमत को एक मरतबा फिर से मुज़ाकरात की दावत दे दी, लेकिन बात यहाँ पे आके ख़त्म होती है कि महमूद खान अचकज़ई का इतना मसल है कि वो मुज़ाकरात को आगे लेके चल सकें। क्या वो मुज़ाकरात का बैगेज अपने कंधों पे लेके आगे चल सकते हैं, वो भी उस सारी सूरत हाल में जब अलीमा बीबी भी अपने ताई तकरीबन तहरीक इंसाफ को इलाज मुआलजे के मामले पे कह रहे हैं जी आप साइड पे रहें, फैमिली देखेगी ये सारे मामला, इस तरह की आज उनकी स्टेटमेंट आई है। फिर वो पार्टी के खान साहब से रिलेटेड जितने भी डिसीजंस होते हैं उन पे भी असरअंदाज हो रही हैं, क्योंकि कहा जा रहा है कि अलीमा बीबी का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली जिस भी तरह से वो उस पर इन्फ्लुएंस कर रही हैं। तो ऐसी सूरत हाल में अचकज़ई साहब क्या मुज़ाकरात को आगे ले जा पाएंगे? एक दफ़ा पहले भी दौर हुआ था नाज़िम, मुज़ाकरात खेला गया था, कोई 3-4 सीटिंग्स हुई थी, उस बैंड पे आके बाद यहाँ पे ख़त्म हो गई थी। आप सबको याद होगा कि खान साहब से मुलाकात की एक्सेस दी जाए, फिर जब स्पीकर साहब ने तो उसकी हामी भरी थी, स्पीकर साहब को रिमाइंडर दिया गया जी मुलाकात करवाइए ताकि फाइनल डिसीजन हो सके वहाँ से, तो मुलाकात नहीं करवाएगी, और जिसकी वजह से कोई 4 दिन 5 दिन 6 दिन और 7 दिन का वो इधर उधर से उलझाव का शिकार, पिंग पोंग किसी गेम सामने रही और मामला ख़त्म हो गए। मुज़ाकरात से तहरीक इंसाफ उस टेबल से उठ गई। ऐसा लगता है जैसे मुज़ाकरात की जो टेबल है ना वो शायद बनी ही नहीं है, ना तहरीक इंसाफ के लिए बनी है, ना हमारी मौजूदा हुकूमत के लिए बनी है। क्योंकि अगर एक सीरियस पेशकश जो महमूद खान अचकज़ई साहब एक जमहूरी सोच के हामिल एक सीनियर सियासतदान एक ऑफ़र करवा रहे हैं, तो हुकूमत उसको सीरियस लेती नज़र क्यों नहीं आ रही? अभी तक की जब हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं उस वक्त की ऐसी कोई इत्तला मौजूद नहीं है कि हुकूमत की जानिब से उस चीज़ को सीरियस लिया गया, हुकूमत की जानिब से प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसको वेलकम किया हो। देखते हैं बहरहाल आगे चल के सूरत हाल किस नहज पे जाती है। नाज़रीन, सबके अलावा PTI ज़राए ने एक बात की तस्दीक की है, लेकिन तहरीक इंसाफ की जानिब से डायरेक्टली ये बात सामने नहीं आ रही। बात यह है कि हुकूमत इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करने पर राज़ी थी, इंतज़ामात भी मुकम्मल थे, और ये बात कब की है? ये बात ज़राए के मुताबिक जो खबर सामने आ रही है वो है कि जुमे और हफ्ते के दरमियानी शब इमरान खान की अस्पताल मुंतकिली के इंतज़ामात हो चुके थे। इमरान खान और पार्टी क़यादत के लिए गाड़ियाँ भी तैयार हो चुकी थी। नाज़रीन, आपको याद होगा मैंने आपको एक ख़बर दी थी कि कासिम के नाम पे पार्टी की तरफ से एग्रीमेंट नहीं हुआ है, अलीमा बीबी ने उस नाम को रिजेक्ट कर दिया है, जबकि दूसरी साइड से कहा जा रहा है कि ना उज़मा खान आएगी ना डॉक्टर्स के नाम सामने आ रहे थे। हाँ, कासिम के नाम को एग्री किया गया, गौहर खान साहब के नाम को एग्री किया गया। ये उसी दिन की खबर है कि अभी भी ये जो खबर सामने आ रही है उसके मुताबिक बानी PTI की बहनों ने तशवीश का इजहार किया, क्योंकि कासिम ज़मान का नाम दिया जा रहा था हुकूमत की तरफ से और इन्होंने इस नाम को रिजेक्ट कर दिया। बहरहाल जी, नाम पे इत्तफाक तो ना हो सका, लिहाजा हुकूमत ने इतवार की शब कहा कि अब अस्पताल मुंतकिली मुमकिन नहीं है। ये तो सूरत हाल थी उस दिन की, जिसको आज जो मैंने खबर आपको दी थी उसको आज पार्टी ज़राए जो हैं वो भी कंफर्म कर रहे हैं। बहरहाल मुलाकातों की तफसील पब्लिक नहीं की जाएगी, ये भी कहना था पार्टी ज़राए का कहना था कि पार्टी क़यादत ने PIMS के डॉक्टर से मुलाकात की और पार्टी क़यादत ने हल्फ उठाया कि डॉक्टर से मुलाकात की तफसीलात पब्लिक नहीं की जाएंगी। अच्छा, इस सब के अलावा आज अलीमा बीबी ने एक बड़ी अहम खबर दी है। पहले तो कहा जा रहा था कि बड़ी हौसला अफजा खबरें आ रही थी कि इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से आँख की जो बीनाई है वो बेहतर होती नज़र आ रही है, उसमें बेहतरी की बातें हुकूमत की जानिब से की जा रही थी। लेकिन अलीमा बीबी ने आज कहा है कि इमरान खान ने पैगाम दिया है, उन्हें नज़र नहीं आ रहा। बहुत अलार्मिंग सी सिचुएशन नाज़िम, सो कॉल्ड इस वक्त हुकूमत जो कह रही थी कि हम उनको एक बेहतरीन इलाज मुआलजे की सहूलियत दे रहे हैं, दे भी रहे होंगे, हमें नहीं मालूम इस बात का कि वो दे रहे हैं या नहीं दे रहे, क्योंकि मोहसिन नकवी साहब ने एक दफ़ा कहा ये पिछले दिनों जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि अगर मेरे बस में होता तो मैं सहाफ़ियों को अडियाला की जाके विज़िट करवाता, उनको कहता कि देख लें कितनी अच्छी सहूलियात यहाँ पे उनको मुयसर है। बहरहाल बस में तो है, वो विज़िट करवाएं ना करवाएं एक अलग बात है, ऐसा नहीं है कि उनके बस में ये चीज़ है नहीं। बहरहाल जी, अलीमा खान का कहना है कि इमरान खान ने पैगाम दिया है कि उन्हें नज़र नहीं आ रहा, मेरे डॉक्टरों को मुझ तक रसाई दी जाए। ये अजीब सी पहेली है जो हुकूमत की जानिब से
سامنے رکھی گئی ہے ڈاکٹروں کو رسائی دے دیں, اس الجھن کو سلجھا کے سائیڈ پہ کریں. آپ ایک چیز کو گھسیٹی جا رہے ہیں. ایک سادہ سی بات ہے, فیملی کو ایکسیس نہیں دینی ہے تو آپ ایٹ لیسٹ اس کے ڈاکٹرز کو تو ایکسیس دیتے ہیں. ڈاکٹر عدنان کو بھی ایکسیس ملی تھی جب خان صاحب, جب بڑے میاں صاحب جو تھے وہ جیل میں تھے, اور ڈاکٹر عدنان ہر چیز کے اسپیشلسٹ تو تھے نہیں, لیکن چونکہ ڈاکٹرز ہیں تو ڈاکٹرز کی اتنی سینس تو ہوتی ہے کہ وہ دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط ہے. تو اگر ڈاکٹر عاصم کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کو ان کے ذاتی معالج کے طور پہ بھیجا جائے یا دوسرے ڈاکٹر کے بارے میں نام لیا جا رہا, تو کیوں نہیں؟ حکومت عجیب ہی قیاس پھیلا کے بیٹھی ہوئی ہے ساری صورتحال میں. بہرحال جی, اس ساری صورتحال میں کہا ہے عمران خان کی بہن ڈاکٹر عظمیٰ نے کہ اگر کوئی بیماری ہے تو اس کو سامنے لے کر آئیں, چھپا کیوں رہے ہیں؟ اور انڈرسٹوڈ سی بات ہے, جو بیماری یا ٹریٹمنٹ ہو, چاہے آپ اڈیالہ میں کریں چاہے ہاسپٹل میں کریں, لیکن بیماری کا بہرحال جی ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے. اس سب پہ بات رہے گی پروگرام کے پہلے حصے میں. ناظرین, پروگرام کے دوسرے حصے میں بات کریں گے کچھ انٹرنیشنل جو صورتحال ہے ایران کے حوالے سے. اس سب کے علاوہ ہم بات کریں گے افغانستان کے حوالے سے, اور اسپیشلی جو آج خیبر پختونخوا بلوچستان میں سیکورٹی فورسز کی کارروائیاں ہوئی ہیں. فتنہ الخارج اور فتنہ الہندوستان کے 34 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے, جہنم واصل کر دیا گیا ہے. اس پہ باتوں کی پروگرام کے دوسرے حصے میں. آ جاتے ہیں پروگرام کے پہلے حصے کی جانب. ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے فیصل ملک صاحب ہیں, سابق ایگزیکٹو ممبر سپریم کورٹ بار. بہت شکریہ ملک صاحب آپ کا اسٹوڈیو میں جوائن کرنے کے لیے. میاں حبیب صاحب سینئر انالسٹ, بہت شکریہ میاں صاحب آپ کا بھی. شیراز خان سینئر انالسٹ, بہت شکریہ خان صاحب آپ کا بھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے ملک صاحب, پہلے مجھے یہ بتا دیجیے, آپ تو قانون دان ہیں, قانون کو بڑی اچھی طرح سے سمجھتے ہیں, یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ خان صاحب کی آنکھ ضائع ہو گئی ہے, ایک آرٹیکل کوئی اس طرح کا ہے جس پہ مطلب یہ کھل کے سامنے, ویسے تو جیل مینول کے مطابق, جیل رولز کے مطابق, پرزنر رولز کے مطابق تو فیملی کو ایکسیس ملنی چاہیے ملاقاتوں کی, اور فیملی کے نالج میں بھی ہونا چاہیے, ان کو اعتماد میں لے کے ٹریٹمنٹ کروانا چاہیے. لیکن یہ جو حکومت کر رہی ہے, یہ بھی کسی قانون میں لکھا ہوا ہے کہ ہاں یہ قانون کے مطابق کر رہی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے کہ جب جو ہے اگر آپ چوری یا آپ سمجھ لیں کہ جھوٹ کی انتہا کریں گے تو پھر اسی طرح ہی جو ہے نا معاملات ہوں گے. آپ کسی کو کچھ بتائیں گے, کسی کو کچھ بتائیں گے اور سچ کا چہرہ مسخ کریں گے. انہوں نے جو ہے, جو آپ نے قانون کی بات کی, تو میڈم یہاں پہ جو ہے نا پریزنرس رولز ہیں, باقاعدہ جیل مینول ہے, اس کے اندر وہ باقاعدہ ہے, اس کو لکھا ہوا کہ آپ اس کو جو ہے نا کسی بھی پریزنر کو میڈیکل ٹریٹمنٹ دیں گے, اور وہ میڈیکل ٹریٹمنٹ جو ہے نا اگر اس کی وش کے مطابق ہے, وہ مانگ رہا ہے, تو وہ بھی باؤنڈ ہے دینے کے. یہ نہیں ہے اس کے اخراجات اس کو خود بیئر کرنے ہوتے ہیں, لیکن وہ باؤنڈ ہے. یہ خالی یہاں تک نہیں ہے میم, ایون کہ کانسٹیٹیوشن میں بھی جو ہے نا وہ یہ یہاں پہ لکھا ہے, ایوری پرسن ہیز دا رائٹ ٹو لائف اینڈ لبرٹی. ٹھیک ہے, اس کا رائٹ آف لائف ہے میم, اگر وہ جو ہے نا جیل میں بیٹھا ہوا ہے. کانسٹیٹیوشن بھی یہی کہتا ہے کہ اس کی زندگی کا اگر کوئی مسئلہ ہے تو اس کو جو ہے حکومت کا موقف یہ ہے کہ یہ آنکھ کا مسئلہ اتنا کوئی لائف تھریٹنگ تو چیز ہے نہیں کہ خدا نخواستہ زندگی کو کوئی خطرہ ہو. ایک بندے کو اندھا کر دو آپ, تو آپ یہ لائف تھریٹنگ نہیں ہے. واہ واہ واہ, یہ تو عجیب حکومت کی منطق ہے میڈم. یہ بیوقوف لوگ ہیں, یہ نون لیگ والے ہیں ہی جو ان سے ہے نا جھوٹ کے اوپر جھوٹ انہوں نے مارنے ہوتے ہیں, اور صرف انہوں نے جو ہے نا لوٹ مار کرنی ہوتی ہے. ان کی اپنی آنکھیں کیوں نہیں بند ہوتی جب یہ 20 ارب کا طیارہ خریدتے ہیں یا 14 ارب کا طیارہ خریدتے ہیں, اس وقت آنکھیں بند کر کے بیٹھا کرے نا اس طیارے میں. نہیں وہ تو پنجاب ایئر کے لیے نا, چلیں وہ تو خیر ابھی وہ تو اس کی بھی ڈیٹیل سامنے آ گئی ہے کہ یہ اس کو کس پرپز کے لیے استعمال کرنا ہے. بہرحال اپنے ٹاپک کی طرف واپس آتے ہیں. جی میں ایک اور چیز آپ کو اس میں بتاؤں کہ باقاعدہ 1980 کا جو یونائٹڈ نیشن کا ہے سگنیٹری ہے اس ریزولوشن کا, جس میں جو ہے نا اس نے کمٹ کیا ہے پاکستان نے کہ ہم پریزنرس کو جو ان سے ہے نا A+ جو ہے وہ میڈیکل فیسلٹیز دیں گے. ٹھیک ہے, یہ باقاعدہ یونائٹڈ نیشن کے سگنیٹری ہونے کی وجہ سے بھی باؤنڈ ہے پاکستان. اس کے باوجود بھی اگر وہ عمران خان کے ساتھ یہ حال کر رہے ہیں, اگر یہ لوگ سچے ہیں نا میم, تو بڑی سمپل سی بات ہے کہ اس کے ڈاکٹر کو, جو اس کا پرائیویٹ ڈاکٹر ہے, اس کو ایکسیس دے دیں, وہ آگے دیکھ لیں. سی بات, انڈرسٹوڈ بات ہے, ان کو ایکسیس دے دے, صحیح بات ہے, بالکل ٹھیک ہے. میاں حبیب صاحب کی طرف آتی ہوں. میاں صاحب مجھے یہ بتا دیجئے, بات تو آ جا کے قیاس پھیلایا ہوا ہے حکومت نے, اگر گورنمنٹ یہ ایکسیس دے دے ان کے ذاتی معالجین کی, تو اس میں کیا حرج کیا ہے, پرابلم کیا ہے؟ کوئی نظر نہیں آ رہی ہے آپ کے خیال میں کوئی حرج ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی ایسے انڈیکیٹرز ہیں جس سے گورنمنٹ اوائڈ کر رہی ہے؟ مگر اگر ذاتی ڈاکٹر جا کے چیک کر لیں تو معاملہ ہی ختم ہو جائے نا. حکومت پھیلائی جا رہی ہے, رائتا پھیلائی جا رہی ہے.
میاں صاحب شراز خان صاحب کی طرف لے کے جاتی ہوں. شراز صاحب یہی سوال آپ کے لیے سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ فائزہ. آپ مجھے ٹھیک طرح سے سن پا رہی ہیں؟ جی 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 پلیز کنٹینیو رکھیں. دیکھیں فائزہ، جو ہماری حکومت ہے نا، یہ جو ملک صاحب ہیں یہ ٹھیک ہی کہہ رہے تھے کہ یہ خود بیڈ پریس لینے کے موڈ میں ہے. یہ انبیگویٹی جو ہے نا، یہ حکومت یہ چیزیں ٹھنڈا کر سکتی ہے، کام ڈاؤن کر سکتی ہے. اگر عمران خان صاحب ایک قیدی ہیں اور ظاہر ہائی پروفائل قیدی ہیں، اور جو کیسز ان کے اوپر ہیں، اگر رانا ثناء اللہ صاحب یا محسن نقوی کی بات کریں، ڈیل کی بات کریں، تو اٹ مینس کہ جو کیسز ہیں وہ بے بنیاد ہیں جس میں وہ جیل کے اندر بند ہیں. اور اگر ان کا جسم کا کوئی ضائع ہو رہا ہے تو یہ جیل کے اندر ہے. اور ان کو پہلے تو وہ جو عبدالغفور پتہ نہیں جو تھے جیل کے سپرنٹینڈنٹ، انہوں نے کوئی 2-3 مہینے ان کا کوئی علاج نہیں کروایا، پھر اس کے بعد ان کا تبادلہ اچانک ہو جاتا ہے. تو یہ انبیگویٹی حکومت خود ختم کر سکتی ہے اور اچھا پریس لے سکتی ہے کہ ٹھیک ہے ایک آدمی قیدی ہے لیکن اس کا ہم علاج کروا رہے ہیں. جی جی اکارڈنگ ٹو یعنی کہ جو ڈیمانڈ ہے فیملی کی، جو امیڈیٹ فیملی ہے، بہنیں ہیں. یہ عجیب منطق ہے کہ ایک شخص ہے، وہ سابق وزیر اعظم ہے، اس نے 3 اسپتال بنائے، یونیورسٹیاں بنائی، اور مطلب وہ خود علاج کے لیے تڑپ رہا ہے. یہ انسانی المیہ نے جنم لے لیا ہے اور اس کی بہنیں رل رہی ہیں، کوئی ندی میں گر رہی ہے، کوئی نالے میں گر رہی ہے، کوئی اپنے بھائی سے ملنے کے لیے تڑپ رہی ہے، اور پانی ان کے اوپر پھینکا جاتا ہے. اور پھر ابھی جو صحت کا معاملہ ہے، دیکھیں آج علیمہ خان کی میں پریس کانفرنس سن رہا تھا، بہت ایک بہن ہے، وہ یہ کہہ رہی ہیں 70 سال ان کی عمریں ہیں، وہ پڑھی لکھی خواتین ہیں، وہ سیاست میں نہیں ہیں، لیکن وہ اپنے پارٹی پر بھی عدم اعتماد کا اظہار کر رہی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں، حتیٰ کہ انہوں نے کہا کہ پرسنلی ہم سمجھتے ہیں کہ جو لوئرز ہیں، جو عمران خان کے لوئرز ہیں، یا جو کیسوں میں وکیل ہیں، یا پارٹی کے لوگ ہیں جو مینڈیٹ لے کر جیتے ہیں، وہ ان کی جگہ یعنی عمران خان، انہوں نے کہا کہ پرائیویٹلی ہم ان کو کہتے رہیں کہ عمران خان کی صحت کے معاملے پر آپ کھڑے ہو جائیں، لیکن وہ کھڑے نہیں ہو رہے. اور آج ہم اس چیز کو پبلک کر رہے ہیں کہ یہاں پر جو ہم آتے ہیں تو ہمیں یعنی ہم آتی ہیں تو اپنے خرچے پر آتی ہے، اور یہ جو ہم بھائی کے لیے تڑپتی ہیں. ادھر بچے آپ دیکھیں، ہم بچوں کو اپنے ساتھ لگانے کی کوشش کرتے ہیں، جو UK، یورپ، امریکہ میں جو بچے رہتے ہیں، یہاں پیدا ہوتے ہیں. تو یہ تو قابل فخر بات ہے کہ ایک شخص جو پاکستان میں رہتا ہے، اس کے بچے یہاں UK کے ہیں، وہ اپنے باپ کے لیے تڑپتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، انٹرویو دیتے ہیں، وہ تڑپ رہے ہیں جگہ جگہ. جو انٹرنیشنل پلیئرز ہیں، آپ یہ دیکھیں اس سے زیادہ اور کیا بے بسی اور بے قدری ہو سکتی ہے کہ جو پلیئرز ہیں، انٹرنیشنل ہیروز ہیں، کیپٹنز ہیں، وہ کمپین چلا رہے ہیں. گارڈین میں آج بہت بڑا گریگ چیپل کا انٹرویو آرٹیکل شائع ہوا ہے کہ ہم عمران خان کی سیاست کو نہیں سمجھتے ہیں، لیکن انسانی ہمدردی کے تحت حکومت پاکستان، تو ایک طرف تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ملک کی اکانومی اچھی ہو، آپ کے انڈیکیٹرز انسانی حقوق کے حوالے سے ٹھیک ہوں، دوسری طرف یہ کہ آپ اپنے ایک مین قیدی کو اگر اس کی یعنی جو قتل کے مقدمات میں جو پھانسی کی سزا بھگت رہے ہوتے ہیں، جو عمر قید جیل رہے ہوتے ہیں، ان کا بھی میڈیکل ہوتا ہے اور فیملی کو آن بورڈ رکھا جاتا ہے، وہ ملاقاتیں کرتے ہیں. تو یہ تو بالکل ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک دم سے حکومت کی آپ یہ سمجھ لیں کہ حکومت کی ظالمانہ پالیسی ہے. اور دوسری بات میں ایک اور آپ کو بتا دوں کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے، آپ مذاکرات کی بات کر رہی تھی، مذاکرات اس وقت تک نہیں ہو سکتے جبکہ میں ماضی کے تمام تر ریکارڈ کو اگر آج دیکھتا ہوں، 77 کے ضیاء الحق کے الیکشن کی بات کریں، اس وقت انہوں نے کچھ صحافیوں کے کہنے کے اوپر، کچھ حکومتی جو اس وقت ٹیکنوکریٹ آگے تھے، وہ الیکشن جو ہے انہوں نے ملتوی کیے تھے. ضیاء الحق ملتوی نہیں کرنا چاہتے تھے. اسی طرح جو پھر بھٹو کو پھانسی ہوگی، اتنا بڑا سانحہ ہو گیا، اور اسٹیبلشمنٹ نے اور پھر سارے دروازے بند کیے کہ پیپل پارٹی کے
पीपल पार्टी के उन्होंने टुकड़े कर दिए, लेकिन 88 में बेनजीर को हुकूमत लेने से नहीं रोक सके। हालांकि बेनजीर की हुकूमत 88 में आ गई और सिर्फ 18 माह चल सकी। और फिर इसी तरह आप जिस तरह जो भी ऐसा एडवेंचर करते हैं, मुल्क का उसमें नुकसान होता है। आज सबसे बड़ा मसला क्या है? आज सबसे बड़ा मसला यह है कि पाकिस्तान की इकानमी ठीक नहीं हो रही। आप के आज यानी कि हालत यह है कि IMF ये कह रहा है कि आज मौजूदा हुकूमत जो है वो स्टेबल है, इसने अच्छे इकदाम किए। इसका मतलब यह है कि 50.5 खरब रुपए के टैक्स लगे आवाम के ऊपर। हुकूमत के खाते तो ठीक हो गए, लेकिन आम आदमी की हालत जार जो है वो बेड से बेड हो चुकी है, बस हो चुकी है, जबकि इंडस्ट्री आपकी नहीं चल रही है। दूसरी बात ये कि आपका जो बिजनेस तबका है वो सफर कर रहा है, उनके बिजनेस नहीं हो रहे हैं। ठीक हो गया शराज साहब, आपको पॉइंट आ गया। मैं जरा मियां साहब से जान लूं। बाहर चले गए। ठीक है, आपको पॉइंट आ गया, शराज साहब। मियां साहब की तरफ जान लूं। मियां साहब, आप मियां साहब हमारे साथ मौजूद है? शराज साहब आती हूँ आपकी जान दोबारा, मार्जिन दें जरा। मियां साहब हमारे साथ मौजूद है? मियां साहब हमारे साथ इस वक्त नहीं है। मलिक साहब की तरफ आती हूँ। मलिक साहब, इस वक्त सूरत हाल क्या देख रहे हैं? मतलब ये जो खबरें आ रही थी कि खान साहब की वहाँ पे मुंतकिल कर दिया जाएगा हॉस्पिटल में, फिर बाद में एक नाम पे आके एतराज़ आ गया, तो आपको लगता है कि उस नाम की वजह से हॉस्पिटल शिफ्ट नहीं किया गया, या एक्चुअल में कोई और रीज़न भी हो सकती है शिफ्ट ना करने की? मैडम, नाम की वजह से तो नहीं है जो इंसान रोका जाएगा। मामला जो फैमिली की तरफ से भी तो एक बंदे ने आना था ना सामने। मैं उसका वो अगर नहीं आया तो उससे जो सा ये तो नहीं होगा, तो उसे जो सा शिफ्ट ही ना करे। वो उसकी शिफ्टिंग जो है वो उसकी तबीयत के ऊपर है शिफ्टिंग। ये नहीं है कि कोई अब बंदा आएगा, वो शादी टेंट तो नहीं करने जा रहा, वो इलाज करवाने जा रहा है। कोई अगर एक बंदा नहीं आया तो जनाब ये शादी रोक दो जी, अभी जो ना रोटी ना खोलना, ये क्या है? व्हाट इज दिस? आप जो है शादी में और इलाज में फ़र्क है मलिक साहब। वही मैडम, वही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि एक बंदा नहीं आया जनाब, इस वजह से शिफ्ट ही नहीं होगी, इस वजह से उसे इलाज नहीं मिलेगा, इस वजह से उसे हॉस्पिटल नहीं लेके जाएगा। मैडम, व्हाट द हेल इज दिस? ये क्या है? तो ये मुझे बता दें, ये जो कहा जा रहा है कि खान साहब की एक आंख जो है वो ज़ाया हो गई है, इसका फर्दर क्या होगा, क्या होना चाहिए? इस पे कोई कानूनी लीगल कोई स्टांस भी बनता है फैमिली का, वो ले सकती है कोई? मैडम देखें, बिल्कुल बड़ा क्लियर स्टांस बनता है। वो जो जेलर है वहाँ का, ठीक है, वो ही इज़ अंडर अ क्रिमिनल बार नाउ, बहुत हैवी किस्म की, कि उसने अपने नजायज़ का अपने इख्तियारात का नजायज़ इस्तेमाल किया, और इस्तेमाल करते हुए एक जो उसकी ड्यूटी थी, वो बंदा के आँख का प्रॉब्लम हो रहा था, क्लॉट आ गया था आँख के अंदर, वो उसको उसने मेडिकल एड ही नहीं दी। एक सस्ते से कह रहे हैं कि हमने दी ना, नहीं, ऐसे थोड़ी मैडम होता है कि आप जो है ना अपने पास से सेल्फ मेडिकेशन करें। ये तो मज़ीद जो उनसे है ना वो एक क्राइम है कि वो जेलर ने जो है ना अपने पास से ड्रॉप दे दिया इमरान खान को कि वो आँख में डाले, और जिससे मज़ीद उसकी जो उनकी आँख की हालत बिगड़ी। ये अक्टूबर से वो कह रहे हैं, अक्टूबर से वो जो है ना अपनी आँख का जो है ना वो कह रहे हैं, वो ड्यूटी बाउंड था कि वो उसकी आँख का, अगर वो जो है ना मैडम, ये है एक किस्म का क्रिमिनल नेग्लिजेंस, ये क्राइम है बहुत बड़ा, कि आप जो है ना कोई बंदा अगर आपके पास जो है ना वो तड़फ रहा है और आप उसको जो है ना वो ऑक्सीजन ना दें, या आप उसको पानी ना दें, उसको मेडिकल ट्रीटमेंट ना दें, तो वो आपको पता है वो बंदा जो है ना मर जाएगा, या आपको पता है उसकी आंख ज़ाया हो जाएगी, तो मैडम फिर तो वो जो है ना उसने इसी बंदे ने ये जो है ना इसकी इमरान खान की, ये फैमिली करेगी या लॉयर्स करेंगे? ऑब्वियसली बात है लॉयर्स ही करेंगे, लेकिन मुद्दई तो कोई भी बन सकता है। क्रिमिनल लॉ के अंदर लाजमी नहीं है कि जो है ना कोई पर्टिकुलर बंदा ही मुद्दई बने, कोई रिश्तेदार ही मुद्दई बने, और जो है ना फिर प्रोसिक्यूशन शुरू हो। तो प्रोसिक्यूशन के लिए तो कोई भी प्रोसिक्यूट कर सकता है, कोई भी क्रिमिनल लॉ को सेट इन मोशन जो है ना कोई भी बंदा कर सकता है। आपके ख्याल में ये इस पॉइंट तक, इस नहज तक मामला तय कैसे थे? देखिए मैम, नून लीग में इस वक्त मौजूदा जो गवर्नमेंट है उसमें कुछ जो है ना लोग, आपको पता है, ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि अब मॉडरेट तरीके से चले, ठीक है, उतना करें कि जितना बाद में हम भी सह सकें। ऑब्वियसली बात है, बाद में जो आज की अपोजिशन है वो कल की हुकूमत हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, सियासत में कुछ भी हो सकता है। लेकिन कुछ ऐसे हैं जो बसरे इक़्तिदार हैं, जिसमें ख़वातीन भी हैं और जिसमें मर्द भी हैं, चंद वो जो है ना वो टोला जो मैं कहूँगा, उनकी अकड़
ان کی دماغ کی جو خناس ہے کہ وی آر دا سپیریئر اور ہم نے میش کر دینا, ہم نے رگڑ دینا کانسٹیٹیوشن کو, ایسی کی تیسی, وہ بدماشی ان کے اندر, وہ تکبر ان کے اندر, وہ جو انسان ان کی گنڈا گردی ان کے اندر, وہ ان کو سانس نہیں لینے دے رہی. وہ جو انسان اس نہج پہ جو انسان لے آئی ہے ان کو حکومت کو, کہ وہ یہ نہیں دیکھ رہے کہ وہ باقاعدہ سگنیٹری ہیں یونائٹڈ ریزولوشن کے, جو ہے جس میں لکھا ہے کہ آپ نے پریزنس کو جو ان سے ہے نا وہ دینی ہے میڈیکل ایڈ. باقاعدہ کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے رائٹ ٹو لائف, باقاعدہ یہ بھی لکھا ہے کانسٹیٹیوشن میں ایوری بڈی شوڈ بی ڈیلڈ اکارڈنگ ٹو لا. یہ بھی جیل مینول میں لکھا ہے کہ آپ جو ان سے ہے نا وہ پابند ہیں اس کو میڈیکل ایڈ دینے کے لیے. اگر کوئی بندہ کمپلینٹ کرتا ہے کہ جو ان سے نا وہ خود سے جو ان سے ہے نا کیسے میڈیکل ایڈ دے سکتا ہے میڈم؟ یہ تو اوبویس سی بات ہے, وہاں کے ڈاکٹرز نے میڈیکل ٹیم نے چیک کیا ہوگا نا, خود سے تو وہ نہیں دے سکتے. مجھے آپ کو کیا پتا کہ کون سی بیماری ہے اور اس کے لیے کیا میڈیسن تجویز کرنی ہے. تو عرض کر رہا ہوں میڈم, اکتوبر سے اگر عمران خان کہہ رہے تھے, عمران خان نے یہ بھی جو ان سے نا کہا ہے کہ جی مجھے سر انہوں نے ڈراپس لا کے دے دیے جو میں نے آنکھوں میں ڈالی, جیلر نے دی. ٹھیک ہے میاں صاحب ہمارے ساتھ ہیں. میں ایک لائن صرف, اگر یہ سچے ہیں میم تو یہ سارا کچھ جو میڈیکل رپورٹس جن کا حق ہے, ہم وکیل جو ہیں میڈیکل رپورٹس باقاعدہ جیل کے ہاسپٹل سے لیتے ہیں جہاں پہ پرزنرز کا علاج ہوتا ہے, اس میڈیکل رپورٹس کے اوپر ہم باقاعدہ بیل فائل کرتے ہیں, ہم سسپینشن فائل کرتے ہیں اور کورٹس کو کہتے ہیں کہ جناب یہ جیل میں اس کا علاج نہیں ہو سکتا, اس کو بیل آؤٹ کریں. یہ تو ہمارا حکومت کہہ تو رہی ہے کہ اگر ڈاکٹرز کہتے ہیں تو ہم اس کو شفٹ کر دیں گے عمران خان صاحب کو جیل میں, چاہے 4 دن کا, وہ تو ان کے نجی ڈاکٹرز ہیں, ان کو ملا دینا چاہیے, ایکسس دینی چاہیے. لیکن بہرحال وہ کہہ تو رہے ہیں کہ اگر میں آپ کی طرف آتی ہوں میں ملک صاحب, میاں صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم میاں صاحب. میاں حبیب صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ تک میری آواز پہنچ رہی ہے؟ ٹھیک ہو گیا ملک صاحب, آپ اپنی بات کنٹینیو رکھیں. جی میم, شاید میری آواز نہیں پہنچ رہی میاں صاحب تک. جی میں یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ اگر آپ جو ان سے نا وہ آنیسٹ ہیں, اگر کوئی ایمانداری کو سچائی ذرا سے بھی آپ کے اندر باقی ہے تو آپ جیل کے ڈاکٹر کی وہ رپورٹ ہی پبلش کر دیں, وہی صحافیوں کو دے دیں اور ٹی وی پہ دکھا دیں, صحافیوں کو دے دیں کہ جناب یہ ہم نے جو انسان اس کا چیک اپ کروایا تھا جیل کے ہاسپٹل سے, اس کی یہ میڈیکل رپورٹ ہے. کوئی ایک میڈیکل رپورٹ سرکاری بھی یہ جو ان سے نا دکھا نہیں رہے, سرکاری کسی ڈاکٹر کا نام نہیں بتا رہے جس نے اس کو عمران خان کو چیک کیا ہو, اس کا جو انسان کو بیان نہیں ہے, کوئی اس کی بات نہیں ہے, کوئی اس کی رپورٹ نہیں ہے, کوئی اس کا میڈیکل پرسکرپشن نہیں ہے, کوئی اس کا میڈیکل جو ان سے ہے نا وہ ٹریٹمنٹ جو سلپس ہوتی ہیں وہ نہیں ہے. ملک صاحب تو بیرسٹر گوہر اور جو دوسرے سینٹ کے اپوزیشن لیڈر ہیں ان کو بریفنگ نہیں دی گئی تھی, اور یہ بھی تو ڈاکٹر یہ بیرسٹر گوہر خود ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ جب خان صاحب کے جب اڈیالہ میں ملاقات ہونی تھی اور 1.5 گھنٹے انتظار کرتا رہے ڈاکٹر اڈیالہ کے باہر, بیرسٹر گوہر نہیں پہنچے, فیملی کا کوئی بندہ نہیں پہنچا, تو ڈاکٹرز نے خود جا کے ٹریٹمنٹ تو دے دیا ان کو. اس کے بعد پھر ان کو بلایا گیا ہاسپٹل میں, بیرسٹر گوہر اور سینٹ میں اپوزیشن لیڈر راجہ ناصر کو, ان کو بریفنگ دی گئی, بتایا گیا, بلکہ ان کے معالج کی فون پہ بات بھی کروائی گئی. تو اس سے زیادہ پھر کیا ہو سکتا ہے؟ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ جسٹ جو ہے نا ڈاکٹر سے ملوا دیں, باقاعدہ جو ہے نا اس کی فائل بنتی ہے. ہاں ٹھیک ہے, فائل جو کہہ رہے ہیں وہ فائل بھی سامنے ہونی چاہیے, بالکل صحیح. اس میں رپورٹس ہوتی ہیں, اس میں بی پی مانیٹر ہوتا ہے, اس میں ہر چیز اس کی مانیٹر کی جاتی ہے پیشنٹ کی, اور باقاعدہ میڈیکل فائل بنتی ہے. یہ باقاعدہ میڈیکل جو کاؤنسل ہے, پاکستان میڈیکل کاؤنسل ہے, اس کے رولز میں یہ چیز شامل ہے. یہ نہیں ہے کہ ڈاکٹر جو ہے نا وہ آ کے کہے گا ٹھیک ہے جی اس کو ایسپرین دے دو یا اس کو ڈسپرین دے دو, ایسے نہیں ہوتا. کوئی نہ کوئی تو فائل ہوگی. چلیں میں شراز خان صاحب کی طرف آتی ہوں. شراز خان صاحب, آپ کے خیال میں کوئی مطلب خود ہی سے ڈاکٹرز نے کہہ دیا یہ ڈراپس ڈال دیں, وہ ڈراپس ڈال دیں, کوئی میڈیکل پرسکرپشن تو فور شور ہوگی نا, اس کے بغیر ٹریٹمنٹ کیسے چل سکتا ہے؟ میڈیکل فائل کہتے ہیں اسے. چلے میڈیکل پرسکرپشن فائل میں ہی لگتی ہے سر, کس پہ لگتی ہے؟ فائل کے اوپر تو انہوں نے وہ نہیں اس کو سجیسٹ کرنا نا کہ یہ میڈیکل میڈیسن دے دیں. تو آپ کے خیال میں ایسا کچھ ہوا ہے یا بس خود ہی سے کہہ دیا گیا ٹھیک ہے یہ والے میڈیسن یہ والے ڈراپس ڈال دیں ان کی آنکھ میں اور آنکھ ضائع ہو گئی؟ شراز صاحب ہمارے ساتھ ہیں. شراز صاحب اپنا مائک انمیوٹ کریں. جی میں آپ کے ساتھ ہوں. جی فائدہ ایسے ہے کہ ایک سوال آپ نے پوچھا تھا کہ جو ڈاکٹر ہیں ان پر اعتماد کرنا چاہیے. جو ڈاکٹر وہاں پیز میں گئے ہیں جنہوں نے معائنہ کیا ہے انہوں نے کوئی رپورٹ شیئر نہیں کی ہے بلکہ اسٹیٹمنٹ جاری کیا.
पब्लिक ने शेयर नहीं की होगी ना गवर्नमेंट के साथ, तो ऑब्वियस सी बात है शहनाज साहब शेयर तो हुई होगी। देखिए फायदा एक, प्लीज मुझे बात करने दें। देखिए मैं एक सिचुएशन में हूँ तो ज़ाहिर है कभी लाइन ठीक होती है, बात जरूर करें लेकिन साथ साथ मेरे पॉइंट्स लेते जाएं, बात अपनी कंप्लीट करें जी प्लीज। अच्छा, मैं ये कह रहा हूँ कि गवर्नमेंट के अस्पताल में लेके जाती है और हमारे यहाँ कोई इंडिपेंडेंस किसी किस्म की कोई क्रेडिबिलिटी है, जुडिशरी की है, पुलिस की है, जजों की है, या इंतजामिया या जो आपकी ब्यूरोक्रेसी है वो मौजूदा हालात में, या सरकारी मीडिया है या प्राइवेट मीडिया है जो टोल करता है, तो नहीं है ना कहीं इम्पार्शियलिटी नहीं है। तो डाउट इसलिए क्रिएट होती है, हो सकता है गवर्नमेंट के डॉक्टर ठीक बात कर रहे हो सकता है वो रिपोर्ट ठीक हो या जो कोई बयान कर रहे हैं ठीक कर रहे हो, लेकिन डाउट्स इस वजह से है कि फैमिली ऑन बोर्ड नहीं है और बहनें ऑन बोर्ड नहीं है। अगर जो मरीज होता है उसका कंसेंट क्या होता है, अगर और हमें ये कहा जाता है, जब ये कहा जाता है पाकिस्तानियों को ये बताया जाता है कि ये इमरान खान की मशवरे के मुताबिक हुआ, मरीज का कंसेंट नहीं होता, उसके जो नेक्स्ट टू कीन होते हैं, जो वरसा होते हैं, दे आर बेसिकली गिव द कंसेंट, दे आर एलिजिबल। चूंकि वो उसको आप अगर आप बेहोश करते हैं किसी आदमी को, तो क्या जाने कि वो बंदा होश में आएगा या नहीं आएगा, फॉर एग्जाम्पल। इस वजह से छोटा मोटा आप किसी के जिस्म के साथ को ऑपरेट करते हैं या किसी को बेहोश करने का इंजेक्शन लगाते हैं, तब भी आप कंसेंट लेते हैं। अपना जो नेक्स्ट टू कीन होता है, फैमिली होती है, तो मरीज से पूछा जाता है तुम्हारे नेक्स्ट टू कीन कौन है, तुम्हारी वाइफ है, तुम्हारी बहन है, बेटा है, कौन है, तो कंसेंट फैमिली का हो। और फिर दूसरी बात ये कि जब मुतालबा ये है कि आप उनके डॉक्टरों को एक्सेस दे दें, फैमिली को एक्सेस दे दें, ये बात ऑलरेडी शहनाज साहब हम कर रहे हैं ना कि डॉक्टर्स को एक्सेस दे दें, ये देनी भी चाहिए, उनका राइट भी बनता है, एक्सेस दी जा रही है। मुझे इसी वजह से डाउट्स हो रहे हैं। तो पहली बात जो मैंने कही थी कि बैड प्रेस हुकूमत को लेने की आदत है, हालांकि ये गुड प्रेस ले सकते हैं। तो हुकूमत की क्रेडिबिलिटी तो इसी से खराब हो रही है कि वो अवाम में जो इनबिग्विटी है, जो मॉबम किस्म की चीजें हो रही है, दे आर नॉट ट्राइंग टू टैकल दैट वन। द बेसिक क्वेश्चन इज दिस। बिल्कुल सही कह रहे हैं, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है शहनाज साहब, मुझे एक ब्रेक की तरफ जाना है। नाज़रीन, ये अंडरस्टूड सी बात है कि जब किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा छुपाया जाता है, तो जब छुपाया जाता है तो उस पर तजस्सुस पैदा होता है, जब तजस्सुस पैदा होता है तो उसको कुरेदने की कोशिश की जाती है और फिर नित नई स्टोरी सामने आती है। बहरहाल हुकूमत को चाहिए था डे वन से कि उनके ज़ाती मॉलिश को अगर एक्सेस दे देते तो शायद आज इतना कयास ना फैलता। हुकूमत खुद हाइप क्रिएट करती है। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं, मज़ीद डिस्कशन करेंगे और उसके साथ अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मामलात को भी देखेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद।